إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم إسلامي بھائیو معزز خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالی کا یہ بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالی نے ہم تمام کو زندگی میں ایک بار پھر سے یہ ماہ مبارک عطا فرمایا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی اس مبارک مہینے میں ان اعمال کی ہمیں توفیق عطا فرمائے جن اعمال سے اللہ تعالی ہم سے راضی اور خوش ہو جائے رمضان المبارک کی مناسبت سے بے شک قرآن کریم کا اہتمام قرآن کریم کی فضیلت ان تمام چیزوں پر گفتگو بے حد ضروری ہے کیونکہ رمضان المبارک در حقیقت جیسے روزوں کا مہینہ ہے اسی طریقے سے یہ شہر القرآن یعنی قرآن کا بھی مہینہ ہے کیونکہ اسی ماہ مبارک میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ عظیم کتاب نازل فرمایا ہے میں قریب ہوں اسی ماہ مبارک میں اللہ تبارک و تعالی نے اس عظیم کتاب کو نازل فرمایا ہے یہ کتاب قرآن کریم بے شک اللہ تبارک و تعالی کی سب سے عظیم کتاب ہے اس کتاب کی فضیلت کے بارے میں صرف اتنا ہی کافی ہے کہ یہ کتاب ہماری زندگی کا دستور ہے یعنی اس کتاب میں اللہ تبارک و تعالی نے وہ ساری باتیں بیان فرمایا ہے جن باتوں کو سمجھ کر جن باتوں پر عمل کر کے ہم اللہ تبارک و تعالی کو راضی کر سکتے ہیں اور اللہ تعالی کو راضی کرنے کے لیے اس دنیا میں قرآن کریم پر عمل کرنے کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے اگر اتنی ہی بات صحیح طور پر سمجھ لی جائے کہ اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کا ایک ہی راستہ ہے اور وہ ہے کہ قرآن کریم پر عمل کیا جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کیا جائے تو اسی سے یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ یہ کتاب کتنی افضل ہے اس کتاب کی کتنی اہمیت ہے ہماری زندگی میں اس کتاب کی کتنی ضرورت ہے قرآن کریم کی دوسری سورت سورة البقرہ کے ابتدا ہی میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کتاب کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ الف لام میم یہ کتاب قرآن کریم اس میں کوئی شک نہیں ہے یعنی اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ کتاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کی گئی اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کتاب کی جتنی باتیں بتلائی گئی ہیں وہ ساری کی ساری باتیں حق اور سچ ہیں آگے اللہ نے فرمایا ہدل للمتقین یہ کتاب متقیوں کے لیے ہدایت ہے رہنما ہے سیدھا راستہ دکھانے والی کتاب ہے اللہ تعالی ہم تمام کو متقیوں میں سے بنائے تو میرے محترم بھائیو یہ کتاب ہدایت ہے یہ کتاب رہنمائی ہے یہ کتاب سیدھا راستہ دکھانے والی ہے یہ کتاب جنت میں لے جانے والی کتاب ہے
یہ کتاب اللہ تبارک و تعالی کی رضا مندی دلانے والی کتاب ہے. اسی طریقے سے یہ قرآن یہ کتاب اچھے باتوں کی رہنمائی کرتی ہے. کتاب پاک میں اللہ کا فرمان ہے ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم, یہ کتاب یہ قرآن رہنما ہے, راستہ دکھانے والا ہے ایسی چیزوں کا جو کہ سب سے بہتر ہے, یعنی بہترین چیزوں کی رہنمائی کرنے والی کتاب یہ قرآن کریم ہے. اور یہ حقیقت جنہوں نے جب قرآن کو سنا فوراً سمجھ لیا. قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے کہ جنہوں نے قرآن جنوں کی جماعت نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سننے کے بعد کہا انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی الی الرشد فآمنا به, ہم نے عجیب و غریب قرآن کو سنا جو کہ نیکی کی ہدایت کرتا ہے, نیکی کا راستہ دکھاتا ہے, اور ہم نے اس پر ایمان لا لیا. یعنی جنوں نے سنا, سننے کے فوراً بعد انہوں نے قرآن کریم کے بارے میں اپنا جو تأثر بیان کیا اللہ تبارک و تعالی نے اسے بیان فرمایا ہے کہ جنوں نے سننے کے بعد کہا یهدی الی الرشد, یہ کتاب نیکی کی راہ دکھانے والی کتاب ہے. اور اللہ تبارک و تعالی جس نے اس قرآن کریم کو نازل کیا ہے اس اللہ رب العالمین نے اس قرآن کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا اللہ نزل احسن الحدیث کتابا, اللہ تبارک و تعالی نے سب سے بہترین باتیں کتاب کی شکل میں نازل فرمایا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کی باتوں کو سب سے بہترین باتیں کہا. جنوں کی جماعت نے قرآن کو سننے کے بعد کہا کہ یہ نیکی کی طرف رہنمائی کرنے والی کتاب ہے, اور اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ یہ متقیوں کے لیے ہدایت اور رہنمائی ہے. تو اسی سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ کتاب قرآن کریم کس قدر عظیم اور کس قدر اہمیت کی حامل ہوگی. اسی لیے میرے محترم بھائیو, مومن کی زندگی میں قرآن کریم کا بہت ہی عظیم مقام ہونا چاہیے. اور یہ بات ہم تمام کو اچھی طریقے سے معلوم ہونا چاہیے کہ دنیا کی تمام باتوں میں قرآن کریم کو وہی مقام حاصل ہے. اس بات کو اچھے سے سمجھ لیں, دنیا کی تمام باتیں, اچھے خطبا, اچھی تقریر کرنے والے, اچھے شعر سنانے والے, اچھی حکمت کی باتیں بیان کرنے والے جتنے بھی ہیں, ان تمام کی باتوں پر قرآن کریم کو وہی مقام حاصل ہے جو مقام اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی مخلوقات پر حاصل ہے. جو مقام اللہ تعالیٰ کا ہے مخلوقات میں سے, وہی مقام اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کا ہے ساری دنیا کے کلام والوں پر. تو اللہ تعالیٰ کا کلام اللہ کی صفت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے, اور اللہ کا جو مقام ہے وہی مقام اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کا بھی ہے. تو اس اعتبار سے یہ کلام کوئی معمولی کلام نہیں ہے. یہ باتیں جو قرآن میں بیان کی گئی ہیں ان باتوں کے اندر یہ تأثیر ہے. کتاب پاک میں اللہ فرماتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله, اگر اس قرآن کو پہاڑ پر اتارا جائے تو اللہ کی خشیت سے, اللہ کے خوف سے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے گا. تو یہ قرآن وہ عظیم کتاب ہے جس کے بارے میں اللہ فرماتا ہے لو ان قرآنا سیرت به الجبال وقطعت به الارض وکلم به الموتى, یہی قرآن ہے جس سے پہاڑوں کو چلایا جا سکتا ہے, زمین کو پھاڑا جا سکتا ہے, مردے سے بلوایا جا سکتا ہے. یعنی اگر کسی سے ممکن ہے تو اسی کلام پاک سے ممکن ہے. تو یہ کلام قرآن کریم بہت ہی زیادہ اہم اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے. بس شرط یہ ہے کہ اس کلام کو پڑھنے سے پہلے, اس کلام کو سمجھنے سے پہلے آدمی اپنے دل کو حاضر رکھے, اپنے کانوں کو دھیان دے کر قرآن کو سنے, اس قرآن کریم سے عبرت لینے کی کوشش کرے. جو شخص اس طریقے سے کرے گا یقیناً یہ قرآن اس کی زندگی کے اندر تبدیلی لا کر رہے گا.
ابو بکر بن عیاش رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ نے مغرب کی نماز پڑھائی، مغرب کی نماز میں الہاکم التکاثر کی تلاوت کر رہے تھے۔ ابو بکر بن عیاش فرماتے ہیں کہ میرے بازو میں ان کے بیٹے تھے فضیل بن عیاش کے، فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ کے، تو جب انہوں نے الہاکم التکاثر پڑھاتے پڑھاتے لترون الجحیم والی آیت پر پہنچے تو میرے بازو میں جو مصلی تھے بے ہوش ہو کر گر گئے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی اس میں فرما رہا ہے کہ تم قیامت کے دن جہنم کو دیکھو گے۔ جب انہوں نے قرآن کریم کو دل کی گہرائی سے سنا، اثر اتنا زیادہ ہوا کہ بے ہوش ہو کر گر گئے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کسی کو تہجد کی نماز پڑھتے ہوئے سنا اور وہ سورۃ الطور کی تلاوت کر رہے تھے، اس آیت کریمہ پر پہنچے ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع، تمہارے رب کا عذاب واقع ہو کر رہے گا اور اسے کوئی ٹال نہیں سکتا، تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا رب کعبہ کی قسم ایسا ہی ہوگا۔ پھر بیمار ہو گئے اور ایک مہینے تک بیمار رہے، پتہ نہیں چلا کہ بیماری کی وجہ کیا تھی۔ تو قرآن کریم اثر انداز ہوگا ان لوگوں کے لیے جو قرآن کریم کو دھیان دے کر سنیں گے، کیونکہ یہ کلام کسی انسان کا کلام نہیں ہے، رب العالمین کا کلام ہے۔ اس کلام پاک کی جتنی اہمیت ہے اتنی ہی زیادہ فضیلت بھی ہے۔ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہل صفہ کے پاس آئے، عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے، ہم صفہ میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کون یہ چاہے گا کہ عقیق جائے، ایک جگہ کا نام ہے، وہاں سے دو موٹی تازی اونٹنیوں کو لے کر آئے اور اس میں اسے کسی کو تکلیف بھی دینا نہیں ہے اور کسی طریقے کی رشتہ داری کو بھی کاٹنا نہیں ہے، یعنی بغیر کسی کو نقصان پہنچائے ہوئے دو موٹی تازی اونٹنیوں کو لے کر آنا کسے پسند نہیں ہے؟ صحابہ نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسے پسند نہیں ہوگا، ہم میں سے ہر شخص چاہے گا کہ دو اونٹنیاں ملیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو تم میں سے کوئی شخص مسجد میں جائے، قرآن کریم کی دو آیتوں کو سیکھے، یہ اس کے لیے دو موٹی تازی اونٹنیوں سے زیادہ بہتر ہے۔ تین آیتیں سیکھ لے تو تین موٹی تازی اونٹنیوں سے زیادہ بہتر ہے، جتنی آیتیں سیکھے گا اتنی اونٹنیوں سے زیادہ بہتر ہوں گی۔ اور یہ حدیث مسلم شریف کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، یہ قرآن اہم بھی ہے اور افضل بھی ہے، اس کی تلاوت اس کا پڑھنا ایسے لوگوں کے لیے زیادہ بہتر لگے گا جن کے دل صاف ہوں۔ اسی لیے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اسی طریقے سے حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرماتے ہیں لو طہرت القلوب لم تشبع من قراءۃ القرآن، اگر دل پاک ہو جائیں تو قرآن کریم کی تلاوت سے کبھی دل نہیں بھریں گے، یعنی جتنا بھی پڑھیں گے اور پڑھنے کا دل کرتا رہے گا۔ لیکن کن لوگوں کے لیے؟ جن کے دل پاک ہوں، کفر سے، نفاق سے، معصیت سے، شہوات سے، جن کے دل پاک ہوں گے قرآن جتنا پڑھیں گے اور زیادہ جو ہے پڑھنے کا دل کرتا رہے گا۔ میرے محترم بھائیو، اس قرآن کریم کو یاد کرنا، اس کی تلاوت کرنا انسان کو اللہ کے ملائکہ، اللہ کے جو فرشتے ہیں، ان فرشتوں کی صف میں کھڑا کر دے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مثل الذی یقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرۃ الکرام، وہ شخص جو قرآن کریم کو یاد کر کے قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے بزرگ، معزز، عزت پائے ہوئے فرشتوں کے ساتھ ہوگا۔ دوسری روایت میں ہے الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررہ، وہ شخص جو مہارت کے ساتھ قرآن کی تلاوت کرتا ہے ان فرشتوں کے ساتھ ہوگا جنہیں اللہ نے عزت عطا فرمایا اور جو کہ نیک ہیں، یعنی فرشتوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی اسے مقام عطا فرمائے گا۔ وَمَثَلُ الَّذِي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ
وهو يتعاهده وهو عليه شدید فله اجران، اور جو شخص قرآن کریم کو مشقت کے ساتھ اسے پڑھنا بھاری ہے اس کے باوجود بھی پڑھنے کی کوشش کرے گا، اللہ تبارک و تعالی اسے دوہرا اجر عطا فرمائے گا، دو اجر دے گا۔ امام ذہبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں دو اجر اللہ تبارک و تعالی اسے اس لیے دے گا کہ ایک اجر قرآن کو پڑھنے کا، دوسرا اجر اس مشقت کو برداشت کرنے کا۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو شخص قرآن کریم کا ماہر ہے، جو شخص قرآن کریم کا حافظ ہے، اس سے بھی زیادہ اجر اسے ملے گا، کیونکہ امام ذہبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جو ماہر ہو چکا ہے وہ اس دور سے پہلے گزر چکا ہے، پہلے اس نے مشقت سے پڑھا، اٹک اٹک کر پڑھتا رہا یہاں تک کہ مہارت حاصل کر لیا، تو پہلے اسے وہ فضیلت مل چکی ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے دوہرا اجر دے چکا ہے، اسی لیے جب دوبارہ جب وہ مہارت کے ساتھ پڑھے گا اس سے بھی اونچا درجہ اسے دیا جائے گا کہ اسے فرشتوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی جو ہے جوڑ دے گا۔ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن کریم کے بارے میں خصوصی وصیت فرمائی ہے۔ طلحہ بن مصرف رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نے عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی وصیت کی ہے، تو انہوں نے کہا کہ کوئی وصیت نہیں کی ہے۔ میں نے کہا پھر لوگوں کو وصیت کا کیوں حکم دیا گیا ہے، تو فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو کتاب اللہ کی وصیت کی ہے۔ اوصى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکتاب اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے کتاب یعنی قرآن کریم کی وصیت فرمائی۔ یہ بخاری شریف کی روایت ہے، یہ ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے کہ ہم قرآن کریم کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہیں، اسے پڑھیں، اس کے احکام پر عمل کریں، قرآن کریم کی تلاوت کریں، قرآن کریم کو سنیں۔ اور قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا قیامت کے دن نبی کہیں گے یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اے میرے رب میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا۔ امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں قرآن کریم کو چھوڑنا کئی طریقے کا ہو سکتا ہے، تلاوت کو چھوڑ دیں یہ بھی قرآن کا چھوڑنا ہے، قرآن سننا چھوڑ دیں یہ بھی قرآن کو چھوڑنا ہے، قرآن کریم میں غور و فکر کرنا چھوڑ دیں یہ بھی قرآن کو چھوڑنے کے مانند ہے، اسی طریقے سے قرآن پر عمل کرنا چھوڑ دیں یہ بھی قرآن چھوڑنے کے مانند ہے، قرآن کریم سے شفا حاصل کرنا چھوڑ دیں یہ بھی قرآن کریم کو چھوڑنے کے مانند ہے۔ اسی لیے میرے محترم بھائیو ہم تمام کو چاہیے کہ کثرت سے تلاوت کریں، قرآن کو سنیں، قرآن میں غور و فکر کریں، قرآن کے احکام پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ جب ہم بیمار ہو جائیں تو اللہ کے کلام سے شفا حاصل کرنے کی کوشش کریں، اس کلام پاک سے دم کریں۔ تو یہ پانچ چیزیں ہیں جن کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگی میں ان چیزوں کو جو ہے لائیں اور ان چیزوں کا اہتمام کریں۔ قرآن کریم کی تعلیم، قرآن کریم کو سیکھنا اور سکھانا سب سے افضل اور بہتر عمل ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری کی روایت ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین آدمی وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھتا ہے اور قرآن کریم کو سکھاتا ہے۔ تو قرآن کریم کو سیکھنا، قرآن کریم کو سکھانا یہ افضل اعمال میں سے ہے، بہترین اعمال میں سے ہے۔ اور یہ قرآن اللہ کا کلام وہ کتاب ہے جس کتاب سے اللہ تبارک و تعالی بعض لوگوں کو عزت دیتا ہے تو بعض لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی ذلیل کرتا ہے۔ وہ لوگ جو قرآن کا اہتمام کرتے ہیں، قرآن کو پڑھتے ہیں، قرآن کے احکام پر عمل کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی انہیں عزت عطا کرتا ہے۔ جو قرآن کریم کو اپنی پیٹ کے پیچھے ڈال دیتے ہیں یعنی قرآن نہیں پڑھتے، قرآن کے احکامات پر عمل نہیں کرتے، اللہ تبارک و تعالی اس کلام پاک سے انہیں ذلیل کرتا ہے، انہیں رسوا کرتا ہے۔ اسی لیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، مسلم شریف میں ہے، اما ان نبیکم قد قال، تمہارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی ہے، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما
ويضع به آخرين. اس کتاب سے اللہ تبارک و تعالی بعضوں کو عزت دیتا ہے تو بعضوں کو اللہ تبارک و تعالی گرا دیتا ہے، ذلیل کرتا ہے. تو میرے محترم بھائیو، قرآن کریم کا اہتمام، قرآن کریم کی تعلیم، خود سیکھنا، سکھانا، اپنے بچوں کو سکھانا، عمر کے کس درجے میں بھی ہم پہنچ چکے ہوں، قرآن سیکھنے میں ہمیں عار نہیں آنی چاہیے، قرآن سیکھنے میں ہمیں شرم نہیں آنی چاہیے. اس سے بڑی بدبختی کیا ہوگی کہ اللہ رب العالمین ہم کو 30-40-50 سال کی زندگی دے اور اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے یہ بہترین کلام نازل فرمایا، ہم اس دنیا سے چلے جائیں اور ہم کو یہ قرآن پڑھنا تک نہ آئے. اس سے بڑی بدبختی کیا ہوگی. اور اللہ تبارک و تعالی نے جن ملکوں میں ہمیں رکھا ہے یہاں پر سکھانے والوں کی کمی نہیں ہے. اگر زندگی میں تھوڑا سا وقت ہم نکالیں، مسجد میں آ کر مسجد کے امام سے ہم درخواست کریں کہ ہم کو قرآن پڑھنا سکھائے، تو کوئی آپ کو منع نہیں کرے گا، ضرور سکھائیں گے. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے اندر سے حیا اور جھجک کو نکال دیں، ہچکچاہٹ ختم کر دیں، دل میں یہ بات ٹھان لیں قرآن کی تلاوت ہمیں سیکھنی ہے. اور الحمدللہ تدبر کی جہاں تک بات ہے، قرآن کریم کے مترجم نسخے ہر زبان میں ترجمہ کیے ہوئے آپ کو مل جائیں گے، آپ قرآن کریم کا ترجمہ پڑھ سکتے ہیں. یہ بات ضروری نہیں ہے کہ قرآن کے تمام احکامات کو آپ علماء کی طرح سمجھ لیں، لیکن کم سے کم اتنا تو آپ ضرور سمجھ سکتے ہیں کہ ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں سے کیا کہتا ہے. الحمدللہ رب العالمین، جب آپ اس کا ترجمہ پڑھیں، ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی اپنی تعریف بیان کر رہا ہے. تو اس طریقے سے قرآن کے صرف مضامین اگر ہمیں یاد ہو جائیں، قرآن کے مضمون کو ہم سمجھ لیں، تو یہ بھی ہمارے لیے کافی ہے. تو میرے محترم بھائیو، زندگی میں کوئی ایسا وقت نہیں ہے جس میں انسان یہ کہے کہ اب میں پڑھنے کے لائق نہیں ہوں، اب میرے پڑھنے کی عمر نہیں ہے. بالخصوص قرآن کریم ہر شخص کے لیے ضروری ہے، یہاں تک کہ وہ لوگ جن کے بال سفید ہو چکے ہیں اگر قرآن پڑھنا نہیں جانتے ہیں اور دل میں عزم کر لیں، پختہ ارادہ کر لیں، تو اللہ تبارک و تعالی قرآن پڑھنے کے راستے ان کے لیے آسان کر دے گا. اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. یہ قرآن میرے محترم بھائیو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں سفارش کرے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یجیء صاحب القرآن یوم القیامة فیقول یا رب حلہ. قیامت کے دن قرآن پڑھنے والے کو لایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ اے اللہ اسے تو زیور پہنا دے. اور ایسے شخص کو جو قرآن کریم کی تلاوت کیا کرتا تھا، اللہ تبارک و تعالی وقار کا تاج پہنائے گا. پھر کہا جائے گا کہ اے اللہ اسے مزید کچھ عطا فرما، تو اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے اسے کرامت کے کپڑے پہنائے جائیں گے. پھر کہا جائے گا کہ اے اللہ اسے مزید عطا فرما، تو اس سے راضی ہو جا، تو اللہ تبارک و تعالی کہے گا اقرأ ورق اقرأ، قرآن کو پڑھو اور اپنے درجات کو بلند کرتے جاؤ، تمہیں ہر آیت پر ایک ایک نیکی عطا کی جائے گی. یہ جو ہے صحیح حدیث ہے. اسی طریقے سے قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے کی عزت کرنا، قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے، قرآن کا اہتمام کرنے والے، ان لوگوں کی عزت کرنا، اسے اللہ تبارک و تعالی نے اللہ تبارک و تعالی کی تعظیم بجا لانے میں سے قرار دیا ہے. اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ قرآن اور قرآن پڑھنے والے کا کیا مقام ہوگا. صحیح الجامع کی حسن حدیث ہے، ان من اجلال اللہ اکرام ذی الشیبۃ المسلم. اللہ تبارک و تعالی کی تعظیم میں سے یہ ہے، اللہ تبارک و تعالی کی عزت کرنے میں سے یہ چیز شامل ہے کہ آپ ایسے شخص کی عزت کریں جو مسلمان ہے اور اس کی داڑھی کے بال پک چکے ہیں. اسی طریقے سے اس شخص کی آپ عزت کریں جسے قرآن کریم کا علم دیا گیا ہے
اور اس شخص کی آپ عزت کریں جو انصاف کے ساتھ لوگوں کے درمیان فیصلے کیا کرتا ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے کی عزت کرنے کو اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے اجلال اور اللہ کے اکرام میں سے قرار دیا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن کریم کو پڑھنے، سیکھنے اور تلاوت کرنے پر ابھارتے ہوئے فرمایا، من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ بہ حسنہ، جو شخص قرآن کریم کے ایک حرف کی تلاوت کرے گا اللہ تبارک و تعالی اسے ہر حرف پر نیکی عطا فرمائے گا۔ وَالْحَسَنَةُ بِعَشْرِ أَمْثَالِهَا، اور نیکی کو 10 نیکیوں کے برابر کر کے دیا جائے گا، یعنی ایک آیت ایک حرف پڑھیں گے اللہ تبارک و تعالی ایک نیکی دے گا اور وہ ایک نیکی 10 نیکیوں کے برابر ہوگی۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا اقول الف لام میم حرف، واضح کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر آپ الف لام میم پڑھیں گے تو اس پہ آپ کو صرف ایک نیکی نہیں ملے گی، 10 نیکیاں ہی نہیں ملیں گی، بلکہ الف پر 10 نیکیاں، لام پر 10 نیکیاں اور میم پر 10 نیکیاں ملیں گی۔ اسی طریقے سے قرآن کریم، اس کی تلاوت، اس حدیث، یہ حدیث جو ابھی میں بیان کرنے جا رہا ہوں، مسلم شریف کی حدیث، اگر اس حدیث کو صحیح طور پر سمجھ لیں، واللہ العظیم اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی تلاوت، قرآن کو سمجھنے کے لیے اکٹھا ہونے والوں کی فضیلت میں جو باتیں بیان فرمائی ہیں، اس سے بڑی فضیلتیں ہو ہی نہیں سکتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ فیما بینہم الا نزلت علیہم السکینہ، جو کوئی قوم، جو کوئی جماعت اللہ کے گھر میں جمع ہو کر قرآن کریم کی تلاوت کرے، قرآن کریم کو آپس میں ایک دوسرے کو سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش کرے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سکینت نازل ہوگی۔ یہ پہلی فضیلت ہے۔ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةِ، رحمت انہیں ڈھانک لے گی، یعنی رحمت اس قدر نازل ہو جائے گی کہ اس میں ان کو ڈھانک دیا جائے گا، ڈبو دیا جائے گا، اوپر نیچے ہر طرف سے رحمت ہی رحمت ہوگی۔ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةِ، فرشتے ان کو اپنے سائے میں لے لیں گے۔ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ، اور اللہ تبارک و تعالی اس کے پاس جو بندے ہیں، یعنی ملائکہ، اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں جو اللہ کے معزز بندے ہیں، ان بندوں میں اللہ تبارک و تعالی اس مجلس کا ذکر کرے گا۔ اس سے بڑی فضیلت کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ تبارک و تعالی خود ان لوگوں کے بارے میں خیر کی بات کہے، فرشتے سایہ کریں، سکینت نازل ہو، اللہ تبارک و تعالی کی رحمت میں انہیں ڈبو دیا جائے، اس سے بڑی فضیلت کیا ہو سکتی ہے؟ یہ سب کس کے لیے ہے؟ ان لوگوں کے لیے ہے جو قرآن کریم کی تلاوت کیا کرتے ہیں۔ بلکہ آدمی جو قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے، زندگی میں بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں معزز ہے، اسی طریقے سے مرنے کے بعد بھی اسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عزت اور اکرام کی نظر سے دیکھا ہے۔ غزوہ احد میں جو صحابہ شہید ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک قبر میں کئی کئی صحابہ کو دفن کر رہے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دفن سے پہلے پوچھتے تھے کہ ایک ہی قبر میں ان دونوں کو دفن کرنا ہے، ان میں سے زیادہ قرآن کسے یاد تھا؟ جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ زیادہ قرآن انہیں یاد تھا، انہیں لحد میں پہلے رکھا جاتا، بعد میں جو ہے دوسروں کو رکھا جاتا تھا۔ کس بات کی دلیل ہے؟ کہ جو شخص قرآن پڑھتا تھا، جو شخص قرآن کا اہتمام کرتا تھا، جو قرآن کو یاد کرتا تھا، جیسے زندگی میں معزز ہے، وہ شخص مرنے کے بعد بھی، اس کی لاش بھی، اس کا جسم بھی مرنے کے بعد اس قابل ہے کہ اسے عزت کے ساتھ دفنایا جائے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اقرأ القرآن، قرآن کو پڑھو، فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، کیونکہ جو قرآن کو پڑھیں گے قرآن ان لوگوں کے حق میں قیامت کے دن سفارش کرے گا۔ تو میرے محترم بھائیو، یہ ساری فضیلتیں ہیں
ان لوگوں کی جو قرآن کریم کو پڑھتے ہیں. یہ فضیلتیں جو بیان کی گئی ہیں یا تو قرآن سے تھیں یا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے تھیں. اسی طریقے سے سلف صالحین نے قرآن کریم کے پڑھنے والے کو, قرآن کریم کا اہتمام کرنے والے کو بڑی عزت کی نظر سے دیکھا ہے. فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, حامل القرآن حامل لرأیت الاسلام, قرآن کریم کو پڑھنے والا, قرآن کریم کو اپنے سینے میں اٹھانے والا حقیقت میں اسلام کا جھنڈا اٹھانے والا ہے. اس کے بعد فرماتے ہیں اس کے کچھ آداب ہیں قرآن پڑھنے والے کا. قرآن کا اہتمام کرنے والا جس شخص کو قرآن کے ساتھ ذکر کیا جاتا ہے اس کے کچھ آداب ہیں. قرآن پڑھنے والا, حافظ قرآن, قرآن کی تلاوت کرنے والا, ایسے شخص کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ کھیل کود کرنے والوں کے ساتھ کھیل کود کرتا رہے, فضول کی باتیں کرنے والوں کے ساتھ بیٹھ کر فضول کی باتیں کرتا رہے, قرآن کی تعظیم کرتے ہوئے اسے اپنے وقار کو باقی رکھنا چاہیے. ورنہ انس بن مالک رحمت اللہ, انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, رب تال للقرآن والقرآن یلعنہ, کتنے ایسے لوگ ہیں جو قرآن کی تلاوت تو کرتے ہیں لیکن قرآن کریم بذات خود ان پر لعنت کرتا ہے. کون لوگ ہیں جو قرآن کو پڑھتے ہیں لیکن اس کے حدود کا خیال نہیں کرتے, اس کے احکام کی, اس کے احکام کا پاس و لحاظ نہیں رکھتے, قرآن کریم تو پڑھتے ہیں لیکن قرآن کریم پر عمل نہیں کرتے, قرآن کریم تو پڑھتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ قرآن پڑھنے والوں کی طرح راتوں میں تہجد کی نمازیں پڑھیں, فجر کی نماز اور جو ہے فرض نمازوں کو چھوڑ دیتے ہیں. ایسے لوگ قرآن پڑھ کر بھی قرآن نہ پڑھنے والوں کی طرح ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کی مذمت فرمائی جو کتاب پڑھتے ہیں اس کے باوجود بھی اس پر عمل نہیں کرتے. وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ, تم لوگ قرآن پڑھتے ہو کیا تمہیں عقل نہیں ہے؟ یعنی تم کتاب پڑھنے والے ان لوگوں کی طرح تمہیں نہیں ہونا چاہیے جو کتاب نہیں پڑھتے ہیں. جب کتاب پڑھنے والے ہیں تو اس کے احکام, اس کے آداب انسان کی زندگی میں ضرور آنا چاہیے. اسی لیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, انا صعب علینا حفظ الفاظ القرآن, ہم صحابہ کے لیے قرآن کریم کے الفاظ کو یاد کرنا مشکل ہے. وسہل علینا العمل به, اور ہمارے لیے یہ آسان ہے کہ ہم قرآن پر عمل کر لیں. وان من بعدنا يسهل عليهم حفظ القرآن ويصعب عليهم العمل به, ہمارے بعد کچھ ایسے لوگ آئیں گے جو آسانی کے ساتھ قرآن کو یاد تو کر لیں گے لیکن قرآن کریم کے احکام پر عمل کرنا ان لوگوں کے لیے دشوار ہو جائے گا. تو میرے محترم بھائیو, یہ قرآن کریم جس قدر اہم ہے, جس قدر افضل ہے, جس قدر ہماری زندگی میں اس کی ضرورت ہے, اسی قدر اس کے احکام کی حفاظت, اس پر عمل, اس کے آداب کا پاس و لحاظ بھی ہم تمام کے لیے انتہائی ضروری ہے. اور اپنی بات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر ختم کرتا ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خیرکم من تعلم القرآن وعلمه, تم میں سب سے بہترین وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھے اور قرآن کریم کو سکھائے. رمضان قرآن کا مہینہ ہے, اس مہینے کو ہم غنیمت جانیں, اپنا وقت نکال کر ضرور اس ماہ مبارک میں قرآن کریم کو سیکھنے کی کوشش کریں, کثرت سے قرآن کی تلاوت کو سنیں, ان چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں جو ہمارے وقت کو تباہ و برباد کر دیتی ہیں. بالخصوص اس دور میں واٹس ایپ ہے, دوسری ساری چیزیں ہیں جس میں آدمی اپنا بہت سارا وقت ضائع کر دیتا ہے. بہتر ہے کہ ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھ کر قرآن کریم کی تلاوت کریں. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ جب رمضان کا مہینہ آتا تھا تو قرآن کریم کی تلاوت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کرنے کی غرض سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا درس بند کر دیتے تھے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ معطا لکھے ہیں, حدیث کی بہترین کتاب, دور دور سے لوگ جو ہے وہ کتاب سننے کے لیے آتے تھے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ رمضان المبارک میں حدیث پڑھانا بند کر دیتے تھے تاکہ قرآن کریم کی تلاوت کر سکیں. تو ہمارے سامنے
یہ جو ملہیات ہیں، یہ جو سب بیکار کی چیزیں ہیں، یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے زیادہ تو بہتر نہیں ہیں کہ ہم کسی طریقے کا بہانہ بنا کر اس میں اپنے آپ کو مشغول کریں۔ اس لیے میرے محترم بھائیو، خود کے لیے اور سب کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے خاطر یہ وصیت ہے کہ ہم قرآن کریم کی تلاوت پر زیادہ سے زیادہ دھیان دیں، اس ماہ مبارک میں کثرت سے قرآن کریم کی تلاوت کریں۔ جو تلاوت نہیں جانتے ہیں، کم سے کم کثرت سے قرآن کریم کو سننے کا اہتمام کریں، ایسی مسجدوں میں جائیں جہاں پر لمبی قراءت ہوتی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ قرآن سننے کا موقع ملے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دلوں میں قرآن کریم کی تعظیم اور محبت کو پیدا کرے، اور قرآن کریم کو کثرت سے تلاوت کرنے کی اللہ توفیق دے، قرآن کریم کے احکام پر اللہ عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اللہ تعالیٰ شیخ کو جزائے خیر دے جنہوں نے فضائل قرآن پر ایک اچھا درس دیا۔